katil celaya gitsin. Cevabı doğru zaman halol. Katil celaya gitsin. Cevabı doğru zaman halol. جواب دو اے زمانے والوں جواب دو اے زمانے والو بطول قادر جلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو بطول قادر جلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو بطول قادر جلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو بطول قادر جلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو بطول قادر جلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو بطول قادر جلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو بطول قادر جلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو بطول قادر جلایا کس نے رسول نے ماں کہا تھا جس کو رسول نے ماں کہا تھا جس کو مقام اس کا بلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو بطول قادر جلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو بطول قادر جلایا کس نے رسول نے ماں کہا تھا جس کو رسول نے ماں کہا تھا جس کو مقام اس کا بلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو بطول قادر جلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو بطول قادر جلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو قادر جلایا کس نے پڑھا تھا دل سے نہ جس نے کلمہ ہوا تھا لالچ میں جو مسلمان بتاؤ اس کو بٹھایا کس نے جواب دو اے زمانے والو بطول قادر جلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو بطول قادر جلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو بطول قادر
در جلایا کس نے، جو آستینوں میں بت چھپا کے نماز مسجد میں پڑھنے آئے، جواب دو اے زمانے والو، بطول قادر جلایا کس نے، جو آستینوں میں بت چھپا کے نماز مسجد میں پڑھنے آئے، جو آستینوں میں بت چھپا کے نماز مسجد میں پڑھنے آئے، اس کی نسلوں میں بت پرستی، نسلوں میں بت پرستی، اسی کو رہبر بنایا کس نے، جواب دو اے زمانے والو، بطول قادر جلایا کس نے، جواب دو اے زمانے والو، بطول قادر جلایا کس نے، جواب دو اے زمانے والو، بطول قادر جلایا کس نے، قادر جلایا کس نے، جواب دو اے زمانے والو، بطول قادر جلایا کس نے، جواب دو اے زمانے والو، بطول قادر جلایا کس نے، جواب دو اے زمانے والو، بطول قادر جلایا کس نے، جواب دو اے زمانے والو، بطول قادر جلایا کس نے، وسیم زہر آیا کر نہ ہوتی خدا کی پھر معرفت نہ ہوتی، وسیم زہر آیا کر نہ ہوتی خدا کی پھر معرفت نہ ہوتی، وسیم زہر آیا کر نہ ہوتی خدا
معلوم خون کا در جلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو بی بی پاک تیرے دشمنا قاتلاں تے لے کے جلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو خون کا در جلایا کس نے رسول نے ماں کہا تھا جس کو حکم اس کا بلایا کس نے جواب دو اے زمانے والو کا حسین یا حسین جنت کیوں ہے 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 جنت کیوں
کی میں غربت کی ہے یہ منظر کیوں جلت البقیع میں غربت کی ہے یہ منظر کیوں جلت البقیع میں غربت کی ہے یہ منظر غربت کی ہے یہ منظر کیوں
جنت البقیع میں قربت کی ہے یہ منزل کیوں جنت البقیع میں قربت کی ہے یہ منزل کیوں جنت البقیع میں تربت کے ہے یہ منظر کیوں جنت البقیع میں تربت کے ہے یہ منظر کیوں جنت البقیع میں تربت کے ہے یہ منظر کیوں جنت البقیع میں تربت کے ہے یہ منظر کیوں جنت البقیع میں تربت کے ہے یہ منظر کیوں جنت البقیع میں تربت کے ہے یہ منظر کیوں جنت البقیع میں تربت کے ہے یہ منظر کیوں جنت البقیع میں تربت کے ہے یہ منظر کیوں جنت البقیع میں تربت کے ہے یہ منظر کیوں جنت البقیع میں تربت کے ہے یہ منظر کیوں جنت البقیع میں تربت کے ہے یہ منظر کیوں جنت البقیع میں تربت کے ہے یہ منظر جنت البقیع میں تربت کے ہے یہ منظر کیوں جنت البقیع میں تربت کے ہے یہ منظر کیوں جنت البقیع میں تربت کے ہے یہ منظر کیوں جنت البقیع میں
البقی ہے یہ منظر کیوں جنت البقی میں ہے غربت کی ہے یہ منظر کیوں جنت البقی میں غربت کی ہے یہ منظر کیوں جنت البقی میں غربت کی ہے یہ منظر کیوں جنت البقی میں غربت کی ہے یہ منظر کیوں جنت البقی میں سنتا نہیں ہے میری
اکبر دا نام لے لے کے روز روما گزارا مہمان بلائے جانے کی دستور کی دستور ہے کی دستور خط لکھ کے مہمان بلائے جانے کی دستور کی دستور ہے کی دستور خط لکھ کے مہمان بلائے مہمان بلائے جانے کی دستور کی دستور ہائے کی دستور خط لکھ کے مہمان بلائے جانے کی دستور کی دستور کی دستور خط لکھ کے مہمان خط لکھ کے مہمان بلائے جانے پھر تپ دیا رہتا تے آ کے پھر تپ دیا رہتا تے آ
ਸਦਾ
Take it, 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 take it